प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर इलियास बरकत, मिनिस्ट्रीज़ ऑफ होली स्पिरिट इंटरनेशनल चर्च से मेरा ताल्लुक़ है और मैं खुदावंद अपने खुदा का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ आज के इस मुबारक और ख़ूबसूरत दिन के लिए, रिजॉइस टीवी के लिए, और खुदा के खादिम पास्टर साजिद एनरिके का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ उनकी सारी खिदमत के लिए और रिजॉइस टीवी के लिए। आज इसी टीवी के रिजॉइस टीवी के तवस्सुत से मैं आपसे हम कलाम होऊंगा और ये सारा मौका जो है ये खुदा के खादिम और इससे टीवी की बदौलत मैसर हुआ। और मुक़द्दस कलाम की बातें के प्रोग्राम में आज हम मुक़द्दस कलाम में से चंद बातें सीखेंगे। ज़बूर 112 और उसकी पहली 4 आयात मैं मुक़द्दस कलाम में से आपके लिए तलावत करूँगा। खुदा के मुक़द्दस कलाम में ज़बूर 112 में लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो खुदावंद से डरता है और उसके हुक्मों में खूब मसरूर रहता है। उसकी नस्ल ज़मीन पर जोरावर होगी, रास्तबाजों की औलाद मुबारक होगी। मालो दौलत उसके घर में है और उसकी सदाकत अबद तक कायम है। रास्तबाजों के लिए तारीकी में नूर चमकता है। मुक़द्दस कलाम का पढ़ा सुना और समझा जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। मेरे अजीज़ों, खुदा का बंदा मुक़द्दस ज़बूर नवीस इस बात को हमारे सामने रखता है। वो इस बात के लिए इस बात को ईमानदारों की ज़िंदगी में इस बात को एप्रिसिएशन के तौर पर, हौसला अफजाई के तौर पर हमारे सामने रखता है कि वो शख्स, वो ज़िंदगी मुबारक है जो अपने खुदावंद से डरती है। क्योंकि खुदा जो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, हमारा परवरदिगार है, उसकी अज़मत, उसकी हशमत और उसकी बुजुर्गी के ताल्लुक से हमें अपने खुदा का डर और खौफ अपनी ज़िंदगियों में रखने की ज़रूरत है। मुबारक का मतलब है खुशकिस्मत, खुश नसीब, खुशबख्त है वो इंसान जो अपने खुदा से डरता है। और बाइबल मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं, जब ज़बूर 34 और उसकी 7वीं आयत में पढ़ते हैं, वहाँ पर लिखा है कि खुदा से डरने का नतीजा क्या निकलता है। वहाँ पर लिखा है कि खुदावंद से डरने वालों के चौगिर्द उसका फरिश्ता जो है खैमज़न रहता है। ये खुदा से डरने का अजर जो है वो हमें मिलता है। यानी खुदा अपने फरिश्तगान की बदौलत जो है वो हमें गनमैन मुहैया करता है। खुदा हमारी हिफाजत करता है, हमारी मुहाफ़ज़त जो है खुदा के फरिश्तगान करते हैं। मुबारक है वो शख्स जो खुदावंद से डरता है। एक और बात हमें इस बात को सामने रखना चाहिए कि ईमानदार जो हैं वो अपने खुदा से इस तौर पर नहीं डरते कि जिस तरह एक नौकर अपने मालिक से डरता है या एक लौंडी जो है वो अपने आका से डरती है, बल्कि ईमानदार जो हैं अपने खुदा से इस तरह डरते हैं जिस तरह एक वफादार बेटा जो है, एक फर्माबरदार बेटा जो है अपने बाप से डरता है। मुबारक है वो शख्स जो खुदावंद से डरता है। मुक़द्दस अयूब की मिसाल हमारे सामने है। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि उसके घर की चारों तरफ खुदा ने बाड़ लगाई रखी थी। क्यों? इसलिए कि वो खुदावंद से डरता था। वो खुदा का खौफ, डर अपनी जिंदगी में रखता था। जब हम खुदावंद का डर और खौफ अपनी जिंदगियों में रखते हैं तो फिर खुदा जो है हमारी मुहाफ़ज़त का ज़िम्मा जो है वो ले लेता है। वो अपने फरिश्तगान को हमारे चारों तरफ खैमज़न करता है, हमारी मुहाफ़ज़त करता है, क्योंकि हम उसके महबूब हो जाते हैं। बुनियादी तौर पर हम दुनियावी तौर पर भी हम इस बात को देखते हैं कि मुबारक खाली दुनियावी तौर पर उस शख्स को मुबारक समझा जाता है, खुश नसीब उस शख्स को तसव्वुर किया जाता है जिसके पास बहुत बड़ा घर हो, बहुत बड़ी गाड़ी हो, बहुत बड़ा बैंक बैलेंस हो। दुनियावी तौर पर, दुनियावी लेवल पर हम समझते हैं कि वो शख्स बड़ा खुश नसीब है, बड़ा मुबारक है। लेकिन बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि किसी की मुबारक हाली जो है वो उसके माल पर मौकूफ नहीं है, बल्कि मुबारक वो शख्स है जो खुदावंद से डरता है। लूका रसूल की अंजील में हमारे सामने एक मिसाल है।
کہ وہاں پر لکھا ہے کہ ایک شخص تھا جسکی فصل ہوئی، اس نے اس فصل بے حد بے پناہ اس کی زمین پر فصل ہوئی، اس نے اس ساری فصل کو جمع کیا، اس نے اپنے پرانے گھروں کو ڈھا کر بڑے گھر بنائے، بڑی کوٹھیاں بنائی، اور وہ ساری فصل اس میں اس نے بھر دی، اور اس نے کہا کہ اے میری جان کھا پی اور عیش کر۔ اور لکھا ہے کہ اسی رات جب وہ سویا، اسی شام خدا کا پیغام اسے ملا کہ آج ہی رات تیری جان جو ہے تجھ سے لے لی جائے گی۔ کسی شخص کی مبارک حالی اس بات میں پوشیدہ نہیں ہے، اس بات میں پر موقوف نہیں ہے کہ اس کے پاس کتنا بینک بیلنس ہے، اس کے پاس کتنی بڑی کوٹھی ہے، اس کے پاس کتنا مال و اسباب ہے، بلکہ بائبل مقدس خدا کا زندہ اور اقدس کلام ہمیں یہ بات باور کراتا ہے کہ مبارک وہ شخص ہے، خوش قسمت وہ شخص ہے جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ جس طرح ایک فرما بردار بیٹا اپنے باپ کی عزت کرتا ہے، اس کی تعظیم کرتا ہے، اس کی ہیبت کو مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے، اس طرح ایماندار اپنے خدا سے، بائبل کے خدا سے، اسرائیل کے خدا سے ڈرتے ہیں۔ اور میرے عزیزو یاد رکھیے گا، آگے چل کر اسی باب میں، انہی آیات میں ہم زبور میں پڑھتے ہیں کہ راست بازوں کی اولاد مبارک ہوگی جو خداوند سے ڈرنے والے ہیں۔ پھر خدا نسل در نسل اپنی برکتوں کو ہماری زندگیوں پر نچھاور کرتا ہے، پھر وہ ہماری اولاد کو مبارک ٹھہراتا ہے، اولاد کے لیے اپنا آسمان کھولتا ہے، نسل در نسل اپنی برکتوں کو ہم پر جاری و ساری کرتا ہے، مال و دولت اس کے گھر میں ہوگی۔ جو خداوند سے ڈرتا ہے، خدا نہ صرف ہمیں روحانی طور پر مضبوط کرتا ہے کہ بلکہ وہ اس دنیا کی ہر ایک نعمت اور برکت سے خدا ہمیں مالا مال کرتا ہے، اور لکھا ہے کہ اس کی صداقت ابد تک قائم ہوگی، راست بازوں کے لیے تاریکی میں نور چمکتا ہے۔ ہاللیلویہ! یہ بڑی خوبصورت بات ہے جسے زبور نویس یہاں کوڈ کرتا ہے، اور ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے۔ کئی دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو خدا کے لوگ ہیں شاید ان کی زندگیوں میں دکھ نہیں آئیں گے، پریشانیاں نہیں آئیں گی، شاید ان کی زندگی جو ہے میں ہر طرف خوشی اور شادمانی ہی رہے گی۔ نیور، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے، ایماندار ہوتے ہوئے، ہمیں ہر طرح کی مصیبتوں کا، پریشانیوں کا، آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن خوشخبری ہمارے لیے یہ ہے، یہاں خدا کا بندہ اس بات کو مینشن کرتا ہے کہ راست بازوں کے لیے تاریکی میں نور چمکے گا، اور انسانی زندگی میں تکلیفوں اور دکھوں کا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، یہ کرنا پڑتا ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے، لیکن ہمارے لیے خوشخبری یہ ہے کہ اے خداوند جو ہے اس تاریکی کے دور میں، اس پریشانیوں کے دور میں بھی خداوند جو ہے نور بن کر ہمارے لیے چمکے گا۔ وہ ہمیں ان آزمائشوں سے رہائی بخشے گا، ان آزمائشوں سے نکال کر ہمیں فتح سے بڑھ کر اپنے ایماندار بیٹے اور بیٹیوں کو غلبہ عطا کرے گا۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ اور جب ہم پہلے زبور کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی ایک اور مبارک حالی کے بارے میں خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ مبارک ہے وہ جو شریر کی صلاح پر نہیں چلتا۔ یہ ہمارے لیے خوش بختی، خوش قسمتی، مبارک حالی کی ہماری علامتیں ہیں۔ ان باتوں سے ہم مبارک حال تصور کیے جاتے ہیں۔ خدا کی نظر میں ہم ان سارے خدا کے احکام پر عمل کر کے ہم خدا کی نظر میں سر بلند ہوتے ہیں۔ ہمارا روحانی لیول جو ہے وہ سر بلند ہوتا ہے۔ خدا کی نظروں میں ہم وہ مقام حاصل کرتے ہیں جس مقام پر خدا ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ آج میرے لیے اور آپ کے لیے بائبل مقدس میں خدا کے کلام میں سے یہ خوبصورت کلام، خوبصورت آیت جس پر ہم نے غور کیا ہے کہ مبارک ہے وہ شخص جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جو خدا سے ڈرتا ہے پھر اسے دنیا سے اور دنیا کے ان چیزوں سے، دنیا کے ہیبت ناک چیزوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ لیکن یاد رکھیں جو خدا سے نہیں ڈرتا وہ دنیا سے، دنیا کی ہر ایک
چیز سے وہ ڈرتا رہتا ہے، وہ وہم کا شکار رہتا ہے، لیکن جو خدا سے ڈرتا ہے پھر وہ دنیا کی کسی چیز سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا خداوند، ہمارا زندہ خدا، ہمارا قادر مطلق خدا جو بحر کلزم کو 2 حصے کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارا رکھوالا ہے، وہ ہمارا اونچا برج ہے، وہ ہماری مضبوط چٹان ہے۔ جب ہم اس کے پناہ میں آ جاتے ہیں تو پھر دنیا کے ہر طرح کے خوف سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو آج کے اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، اور آج کے کلام کے مطابق ہم سب اپنی اپنی زندگیوں میں اپنے خداوند کا ڈر، خوف اور اس کی تعظیم میں زندگی بسر کرنا شروع کریں۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔